बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। ए अल्लाह पाक, जो ज़िंदगी गुज़र गई उस पर तेरा शुक्र अदा करते हैं, जो ज़िंदगी बाकी रह गई है उस पर तेरी रहमत के तलबगार हैं। हम सब पर अपनी रहमत के दरवाज़े खोल दे, आमीन। अस्सलाम वालेकुम मेरी यूट्यूब की बहनों और भाइयों। आज की वीडियो में हम कुर्बानी के फ़ज़ाइल और कुर्बानी करने की अहमियत पर बात करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले मेरी आप सब से गुजारिश है, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही है तो इसे लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल का नोटिफिकेशन दबाना मत भूलिएगा। मेरे YouTube के साथियों, कुर्बानी की इब्तिदा उस वक्त हुई जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने ख्वाब में देखा था कि मैं अपने बेटे को ज़बह कर रहा हूँ। नबियों का ख्वाब सच्चा होता है और अल्लाह ताला की जानिब से था, और ऐसी बात अल्लाह ताला के जानिब से हुक्म दिए जाने के बराबर मानी जाती थी। इसलिए उन्होंने अपने बेटे से कहा कि मैंने ऐसे ख्वाब देखा है, तुम्हारी क्या राय है? बेटे ने जवाब दिया, ए अब्बा जान, आपको जो हुक्म हुआ है इस पर अमल कीजिए, आप इंशाअल्लाह मुझे सब्र करने वालों में से पाएंगे। चुनांचे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने बेटे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को मक्का मुकरमा से लेकर चले और मिना में जाकर ज़बह करने की नीयत से एक छुरी साथ ली। मिना मक्का मुअज़्ज़मा से 3 मील दूर 2 पहाड़ियों के दरमियान एक बहुत ही लंबा मैदान है। जब मिना में दाखिल होने लगे तो उनके बेटे को शैतान बहकाने लगा। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को पता चला तो शैतान को अल्लाह अकबर कहकर 7 कंकरियाँ मारी, जिसकी वजह से वो ज़मीन में धंस गया। दोनों बाप बेटे आगे बढ़े तो ज़मीन ने शैतान को छोड़ दिया। कुछ देर जाकर शैतान फिर बहकाने लगा तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फिर उसे अल्लाह अकबर कहकर 7 कंकरियाँ मारी और वो फिर ज़मीन में धंस गया। ये दोनों आगे बढ़े तो फिर ज़मीन ने इसको छोड़ दिया और वो फिर आगे वरगलाने लगा। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फिर उसे अल्लाह अकबर कहकर 7 कंकरियाँ मारी, फिर वो ज़मीन में धंस गया। और इसके बाद आगे बढ़कर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे को पेशानी के बल ज़मीन पे लेटा दिया। अभी ज़बह करने वाले ही थे कि अल्लाह ताला की जानिब से हुक्म आया। अल्लाह ताला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से फ़रमाया कि तूने अपना ख्वाब सच्चा कर दिया है। फिर अल्लाह पाक ने एक कुर्बानी का जानवर भेजा जिसे अपने बेटे की जानिब से हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने ज़बह कर दिया, जैसे कि अल्लाह ताला का इरशाद हुआ था। अल्लाह ताला ने तो बेटा ज़बह करने का हुक्म दिया था, मगर कुर्बानी का जानवर ज़बह कर दिया और सवाब बेटे की कुर्बानी का हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को मिल गया, क्योंकि दोनों बाप बेटे ने अपने दिल और जान से इस काम के अंजाम देने को तय कर चुके थे जिसका अल्लाह ताला की जानिब से हुक्म हुआ था। बाप ने बेटे को पेशानी के बल लिटा दिया था और बेटा ज़बह होने के लिए बखुशी लेट गया था। दोनों ने अपनी जानिब से कोई कसर नहीं छोड़ी, जिसकी बिना पर अल्लाह ताला ने इनकी नीयत देखी और इसी नीयत में दोनों सच्चे थे। ये वाक़या कुर्बानी की इब्तिदा है और हज के मौके पर जो कंकरियाँ मारी जाती हैं उनकी इब्तिदा भी इसी वाक़े से हुई है। अब इन्हीं 3 जगहों पर कंकरियाँ मारते हैं जहाँ शैतान ज़मीन में धंस गया था। अब इस जगह निशानदही के लिए पत्थर के मीनार बना दिए गए हैं। इसके बाद अल्लाह ताला की रज़ा के लिए जानवरों की कुर्बानी करना इबादत में शुमार हो गया। चुनाचा रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के लिए भी कुर्बानी का हुक्म हुआ। हर साहिब हैसियत पर कुर्बानी वाजिब है। अगर किसी की इतनी हैसियत ना हो और कुर्बानी कर दे तब भी सवाब अज़ीम का मुस्तहिक होगा।
حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بقر عید کے 10 تاریخ کو کوئی نیک عمل اللہ تعالیٰ کے نزدیک قربانی کا خون بہانے سے بڑھ کر محبوب اور پسندیدہ نہیں، اور قیامت کے دن قربانی کرنے والا اپنے جانور کے بالوں اور سینگوں کو لے کر آئے گا اور یہ چیزیں ثواب عظیم ملنے کا ذریعہ بنے گی۔ مزید فرمایا کہ قربانی کا خون زمین پر گرنے سے پہلے اللہ تعالیٰ کے نزدیک شرف قبولیت حاصل کر لیتا ہے، لہٰذا تم خوش دلی کے ساتھ قربانی کیا کرو۔ میرے یوٹیوب کے ساتھیوں، قربانی کا پہلا قطرہ گرتے ہی تمام گناہوں کی بخشش ہو جاتی ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اے فاطمہ، جاؤ اپنی قربانی پر حاضری دو، کیونکہ اس کے خون سے جو ہی پہلا قطرہ گرے گا تمہارے سارے گناہ معاف ہو جائیں گے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مزید فرمایا کہ وہ جانور جو ہم قربانی کے لیے ذبح کرتے ہیں اپنے خون اور گوشت کے ساتھ قیامت کے دن لایا جائے گا اور پھر اس سے 70 گنا بھاری کر تمہارے میزان میں رکھا جائے گا۔ میرے یوٹیوب کے ساتھیوں، اس حدیث سے ثابت ہوتا ہے کہ قربانی کے جانور کا پہلا قطرہ گرتے ہی قربانی کرنے والے کی مغفرت ہو جاتی ہے اور قیامت کے دن قربانی کا جانور خون اور گوشت کے ساتھ لایا جائے گا اور پھر اس کو 70 گنا وزنی کر میزان میں رکھا جائے گا۔ اس لیے نہایت خوش دلی اور فراخ دلی سے قربانی کرنی چاہیے۔ واجب نہ ہو تو بھی ان فضیلتوں کو حاصل کرنے کے لیے قربانی کر لینی چاہیے۔ میرے یوٹیوب کے ساتھیوں، یہاں یہ بات بھی واضح کرتی چلوں کہ اپنی قربانی کا جانور خود اپنے ہاتھ سے ذبح کرنا افضل ہے۔ اگر خود ذبح کرنا نہیں جانتا تو دوسرے سے بھی ذبح کروا سکتا ہے، مگر ذبح کرنے کے ٹائم وہاں پر خود حاضر ہونا افضل ترین ہے۔ میرے یوٹیوب کے ساتھیوں، قربانی کے ہر بال کے بدلے بھی ایک نیکی کا ثواب ملتا ہے۔ جیسے کہ ایک دفعہ صحابہ اکرام نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا کہ یہ قربانی کیا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ تمہارے باپ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت ہے۔ انہوں نے عرض کیا، یا رسول اللہ، اس میں ہمارا کیا فائدہ ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تمہارا فائدہ یہ ہے کہ تمہیں قربانی کے جانور کے ہر بال کے بدلے میں ایک نیکی ملے گی۔ انہوں نے پھر عرض کیا، یا رسول اللہ، جن جانوروں کے بدن پر اون ہے اس اون کا کیا حکم ہے؟ اس پر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اون کے ہر بال کے عوض بھی ایک نیکی ملے گی۔ میرے یوٹیوب کے ساتھیوں، ذرا غور کیجئے، اس سے بڑھ کر اور کیا ثواب ہوگا کہ ایک قربانی کرنے سے ہزاروں نیکیاں مل جائیں گی۔ دمبے اور بھیڑ کے بدن پر کتنے لاتعداد بال ہوتے ہیں، اور اگر صبح سے شام تک گننا چاہیں تو بھی نہیں گن سکتے۔ تو ذرا سوچئے، ہمارے چند ہزاروں روپے کے بدلے میں بے حساب نیکیاں ہمیں مل جاتی ہیں۔ میرے یوٹیوب کے ساتھیوں، ہمارے درمیان ایسے کئی لوگ موجود ہیں جو صاحب حیثیت اور صاحب نصاب ہونے کی وجہ سے ایسے بد نصیب ہیں کہ قربانی کی سنت ادا نہیں کرتے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ وہ فرماتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس شخص پر قربانی کرنے کی وسعت ہو اور وہ پھر بھی قربانی نہ کرے تو ایسا آدمی ہمارے عیدگاہ میں حاضر نہ ہو۔ میرے یوٹیوب کے ساتھیوں، جو لوگ مالی وسعت اور قربانی کرنے کی حیثیت رکھتے ہیں اور اپنی واجب قربانی ادا نہیں کرتے، وہ ذرا آنکھیں کھولیں اور اپنے ایمان کی خیر منائیں۔ اول یہی خسارہ کیا کم تھا کہ قربانی نہ کرنے سے اتنے بڑے ثواب سے محروم ہو گئے، پھر اس پر رحمت پیکر شفقت عالم صلی اللہ علیہ وسلم ناراض ہو جائیں۔
اور عیدگاہ میں حاضری سے روک دیں تو ایسے شخص کا کہاں ٹھکانہ ہوگا۔ عیدگاہ اور مساجد اللہ تعالیٰ کی محبوب جگہیں ہیں جہاں جمع ہونے والے پر رحم اور کرم کی بارشیں ہوتی ہیں۔ میرے یوٹیوب کے ساتھیوں، یہاں پر میں ایک مسئلہ بیان کرتی جاؤں کہ بعض جگہ پر یہ دیکھا گیا ہے کہ اگر باپ کماتا ہے اور اس کے 4 یا 5 لڑکے ہیں اور وہ بھی اپنے الگ الگ کماتے ہیں تو ماں اور سب دلہنوں کی ملکیت میں سونا اور چاندی کا زیور بھی ہوتا ہے، لیکن بقرہ عید کو قربانی صرف ایک ہی ہوتی ہے، اور جملہ اہل خانہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم سب کی طرف سے یہ قربانی واجب ادا ہو گئی ہے۔ یہ سمجھنا سخت ناسمجھی ہے۔ یاد رکھیں، قربانی واجب ہونے کے لیے گھر کے ہر فرد کی علیحدہ علیحدہ اور مالیت دیکھی جائے گی۔ میری اللہ تعالیٰ سے یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو سنت کے مطابق قربانی ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔